اقتدار کو شروع کرنا جنہیں اللہ تعالیٰ نے منظور ہوا
ہے آپ کو کن کن کی میں جانتا ہے. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ کا دعا ہے کہ اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے وسیلہ کمیلہ دینا والدین کی دعا شیر ربانی رحمت اللہ علیہ کی نگاہ کا سترا اللہ حق کہہ دی عمل کر دی کو محترم حضرات ایک گل دل مسلم کر لو قرآن کریم میں ایسی کتاب تکلیف شروع میں توجہ فرما دیجیے قرآن کریم ایک ایسی کتاب ہے جدہ دنیا کی تقریباً کہہ لو ہر زمان اندر ترجمہ ہو چکی ہے. قرآن کریم ایک ایسی کتاب جدہ ترجمہ سکھا نے کیتا ہے لوگوں نے کیتا ہے چکریاں نے کیتا ہے مزہ نے کیتا ہے پریزیاں نے کیتا ہے سائنسدانوں نے کیتا ہے ڈاکٹروں نے کیتا ہے. جو میں عرض کرنا چاہنا ہوئے ہے قرآن کریم ایک ایمان وہ رکھتا ہے جیڑا امام الانبیاء نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت ایمان رکھتا ہے جیڑا حضور نال تعلق نہیں حضور نال رابطہ نہیں اوتا توحید اور میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت تے ایمان نہیں اوتا قرآن تے ایمان کی نہیں ہوتا. بھائی قرآن نو تے او مننے گا جڑا پہلا قرآن والے نو مننے گا تے جڑا قرآن والے نال ہی کوئی تعلق نہیں ہو او عیسائی ہے یہودی ہے مسیحی ہے غیری ہے اوہ دا تعلق قرآن نہ ہو سکتا. وہ سوال پیدا ہوتا ہے پھر انہوں نے ترجمہ کیوں کیتا جنہوں نے قرآن کے ایمان نہیں تو قرآن پاک کیوں پڑھ دے قرآن کریم کا ترجمہ کیوں کیتا. تو حضرات ایک گل دل نشین کر رہا قرآن کریم ایک ایسی کتاب ہے قرآن اعلان کرتا پیا کہ دنیا میں کلے شے قرآن دنیا بھی کوئی ایسی چیز نہیں جدا ذکر قرآن چھنے پوری کائنات کا ذکر قرآن اندر بلکہ ایک مولا مسلم کو صاحب شرانی احمد اللہ کے بارے میں بات کرنا مولا مسلم کو صاحب حاجت روا شیر خدا امیر المومنین امام المتقین حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمان ہے سمیانے نبی ان مدینہ پر کہنے کی والی ہم بار بار کی شان فرما میری کائنات کا علم قرآن اندر ہے جو قرآن اعلان کرتا ہے. مولا بھی فرما میرے پورے قرآن کا علم سورت فاتحہ اندر کہ سورت فاتحہ کا علم بسم اللہ شریف اندر ہے. مولا علی فرما میرے بسم اللہ شریف کا علم بسم اللہ کی بے اندر ہے کہ بسم اللہ کی بے دا علم بے کے نقطے اندر ہے. اگر میں یہ بھی تفسیر لکھنی شروع کر دیا کہ پوری کائنات اندر کاغذ ختم ہو جائیں گے یہ بھی تفسیر ختم ہو سکتی نہیں. نعرہ تکبیر جواب دیتا کرو
پوچھن والے آ ای خیال میرے تے چایا جدو میں پڑھیا کہ حضرت داؤد علیہ السلام میں نبی پاک کو سنیا کہ حضرت داؤد علیہ السلام سواری تے بیٹھ تک پورے زبور کی تلاوت فرما کے سن مولا علی فرمانے نے میرے دل وچ خیال آیا ایڈی وڈی کتاب اللہ دے پیارے نبی کیویں تلاوت فرمانے ہون گے سواری تے بیٹھ تک علی فرمانے نے رب نے مقام مینوں بھی عطا کر دتا جڑا اپنے نبی اپنے نبی داؤد علیہ السلام نوں عطا کیتا حضور کی فرمایا جدوں میں پیر زمین تو چک لینا وا تہاڈی زبان قرآن پڑھدی ہے علی دے رسول دا نور نوں قرآن پتا
کھیتا کھیل جا پیا مگر آواز مارے گی بار بار نہ آئی ہے بچے بار بار رب نے یاد کیا توجہ واسطے جھوٹ ہے کہ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی توجہ رب نے اپنے قرآن واسطے اپنے نال یاد کیا ہے غلط ہے ہو سکتا ہے میرا نبی دا ہر سانس کے نام توجہ خدا میرے نبی پاک کی توجہ رب والے بلکہ میں کہاں گا یہ توجہ وہ توجہ محبوب نہیں ہوا محبوب نہیں ہوئے محبت دا عشق دا پیار دا اصول اگر یہ مقام ہے تو میرا سر بھی لوٹ دیا ہوگا کیوں نہ ہوگا
ਮੇਰੇ ਮਹਬੂਬ ਨੂੰ ਇੰਜ ਨਾ ਬੁਲਾਇਆ ਕਰੋ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਹੋ
ਇਹਨਾਂ ਨਾਮ ਕਹਿ ਕੇ ਨਾ ਬੁਲਾਇਆ ਕੋਈ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਹੋ ਰਿਸ਼ਤੀਆਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਨਾਮ ਨਾਲ ਉਹ ਬੁਲਾਉਣ ਨਬੀ ਫਲਾਂ ਫਲਾਂ ਨਾਮ ਫਰਮਾਇਆ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਕਰ ਦੇ ਤੋਂ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਜਿੰਦੇ ਸ਼ੇਰ ਲਿਖਣਾ ਜਮੀ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਇਸ ਵੇ ਗ੍ਰਾਮੀ ਆਏ ਨਾ ਫੌਰੀ ਤੌਰ ਤੇ ਨਾਲ ਲਿਖ ਵੀ ਦਿਆ ਕਰੋ ਤੇ ਪੜ੍ਹ ਵੀ ਦਿਆ ਕਰੋ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਰਿਸ਼ਤੀਆਂ ਨਾਲ ਬੁਲਾਉਣਾ ਨਾਮ ਲੈ ਕੇ ਬੁਲਾਉਣਾ ਅਲਕਾਬ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਬੁਲਾਉਣਾ ਇਹ ਹਰਾਮ ਹੈ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਵੇਂ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਮੈਂ ਬੁਲਾਉਣਾ میرے منن والے ہو میرے محبوب نو پیار کرے انج بلایا کرو انج بلایا کرو ایک بات ہو کر خدا کی قسم ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پورے قرآن جنے بیت ہیں جدا یہ ترجمہ ہوئے کہ میرے نبی نو یاد کر کے نام بلاؤ یقین فرماؤ کن کی ہے کہ رب نے فرمایا میرے نبی نو یا کہہ کے نہ بلاؤ کہ ملتا ہے کہ میں بھی انج بلانا تسی بھی بلاؤ یا ایھا الذین آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا ادھر کریا کرو حضور کرم کر لیو سبحان اللہ وقولوا انظرنا یا رسول اللہ کرم کرو پورے قرآن کی ایک قید ہوئی جدھر ترجمہ ہوئے کہ میرے نبی نو یا کہہ کے نہ بلاؤ یا قرآن اندر موجود ہے یہ یا کہنا جو مادرہ لوگ کہنا ہے حرام ہے کہ جو قرآن پڑھ دے وہ کیوں کرتے ہیں پڑھ دے کے بھی چاہے جانو تو یا جو ہے نا نے کرا قرآن نے نام کھوتا چڑھ دے یا وہ جو کو چھڑ جانے رب پیا کرنا رب نے پیار نہ بلایا بولو رب نے بولو رب نے ਅਦਬ ਨਾਲ ਤੇ ਇਤਰਾਮ ਨਾਲ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ
رب جی میں نبی بناواں کی کرنا سنو
سارے انسان وچوں تے سارے فرشتیاں وچوں ایک چھوٹا ہن میں مثال دیاں مگر کوئی سن رہی ہے ایک بندہ بڑا حسین ہوئے کامل ہوئے اکمل ہوئے مکمل ہوئے ہر لحاظ نال علم دے لحاظ نال تربیت دے لحاظ نال حسن دے لحاظ نال اخلاق دے لحاظ نال تعلیم دے لحاظ نال ان بندیاں دے اسی پنجابی پیا سو چھوئے نبی چنے بھیجیا دوچا آیا
کئی ہزار چنے ہو رب بندے نے سارے چنے ہیں جو میں ایک چنے ہیں ایک لکھ سے کئی ہزار جنہ دا سانی کو نہیں مصر کو نہیں مثال کو نہیں باکمال نہیں لا جواب نہیں علم دے لیاندر حسن دے لیاندر کمالات دے لیاندر وہ جاب دے لیاندر کوئی کمی قوادہ نہ بالکل نہیں کہے کامل مکمل اکبر ایک لکھ دے کئی ہزار چنے اونا چمہ ایک چنے ہاں تجھے نبی چنے ان نبی چنے ہاں امام مولانا شام گرد آتا ہے دارے بریلی رحمت اللہ علیہ جواتے فرماندے نے سب سے اللہ Oh,
جنا چودری کہ چن پورا رات چودری دی کہ کاریاں کاریاں چھوٹیاں چھوٹیاں کاریاں بدلیاں نے چنا چودری چنا چودری چن پورا ہے کہ چھوٹیاں چھوٹیاں کاریاں بدلیاں چل کبھی بدلیاں نے تھلے کبھی بدلیاں تو باہر حدیث پر کبھی بدلیاں نے تھلے کبھی بدلیاں تو باہر کبھی بدلیاں نے تھلے کبھی بدلیاں تو باہر نبی نے صحابی فرماتے ہیں میں باہر نکلیا تے دیکھیا میری سرکار وقت ہاتھ اچیا تے مٹھی مٹھی تے میٹھی میٹھی مدینے دی ہوا مٹھی مٹھی تے میٹھی میٹھی مدینے دی ہوا ایک کالی سیاہ زلف کہ وقت ہار اچھیرا کہ حامیم نے کنرا والی کبھی اگے آ رہی کبھی پیچھے جا رہی ہے کبھی اگے آ رہی ہے کبھی پیچھے جا رہی ہے کبھی اگے آ رہی ہے کبھی پیچھے جا رہی ادھر چن کبھی بدلیاں نے تھلے کبھی بدلیاں تو بعد چن کبھی بدلیاں نے تھلے کبھی بدلیاں تو بعد اور چن کبھی بدلیاں ترجمة
قربانیاں نے میں پیچھے رہ گئی ہاں میں پیچھے رہ گئی Thank you.
وعدہ کر رہی ہاں میں وعدہ کر رہی ہاں اپنی زمین اڑو جاتا ادا خیال رکھوں گی پھر حاتم دعا آ جاندی ہے حلیما خبردار تو کی بننا ہے یہ تیرے حق ترجمة
پٹ کے ویلی نہیں کون حلیمہ نی حلیمہ رک جا حلیمہ ادرا محارا نکے چھے اس سواری لوگ آپ رکیاں نے سن دو اپنے محارا پیش کر لگا یہ کونی سواری کی تو میں ہی آئے یہ بھی سونی تو تم ہی بدلی ہے میں بتانا سواری کو حلیمہ بھی سواری نے جواب اس دا دانیا جو انسان بول دے سواری بولی کہ بغیر آن بول سکتے ہیں ڈرچی نہیں بول سکتے اور یہ پتھر بول سکتے ہیں لکڑی بولتے ہیں ممکن آپ کی چھوڑا لکڑی بولی کے نام اور وہی کے نام کچھ ہی بولو یہ تو جانتا ہے کہ آن سواری آن دیا نہیں ہلی ماں کو نہ پوچھا میں تو داتی ہوں انہاں دیا سواری بولی ہلی ماں جنہوں یتیم سمجھ کے چھڑے آیا سو اوے آمنہ دلال میں لے کے جانی یہ کئی اے برکتہ ہو دیا جے اے رحمتہ ہو دیا جے اے سیتے تو اینا صدقہ جے آپ فرمانگی نے جتے جتے میری سواری در پیر اگر تھے اٹھاؤ مانی سواری در قدم آدھا نا چلے اٹھاؤ ارے اپنی اے بڑا دن میں واقعی آپ نے میں در کرنا چاہنا آپ فرمانگی میں کار پہنچی سارے شاہ کرنا آپ فرمانیاں نے میں کعبہ کی قسم ہے جے تو اندر سونا آیا آیا میں دیوا بھلے ہی نہیں میں دیوا بھلے چلا چلایا نہیں دیوا نہیں بھلے آ کمانے آپ روشنا کچھ دیا نہیں تین نہ تیر کی تھوڑے اندر وہاں یہ کوئی نہیں کئی روشنی ہے کمانے آپ روشنا گئی آ ایک یہ دیوا کوئی نہیں پتی کوئی نہیں چڑھاک کوئی نہیں وہ سارا دن جنگل سہراؤں میں گھوم لیتی تھی اسے جب بھوک لگتی تھی لبوں کو چھوم لیتی تھی دیوا کوئی نہیں پتی کوئی نہیں چڑھاک کوئی نہیں میرا نبی مسکراندا پیا تے نوبیاں لاتا پیا کریا حلیمہ بھی فرما دیا ہے بھئیہ نیاو ایک لو سانی نا کوئی میرے سانے کبھی لگ پار کا سانی نا کوئی میرے سانے کبھی لگ پار کا آپ یہاں سمجھا جنہا تفیر دی پشانی نا کے ٹارچ بنا دینا ہے جنہا تجور دی سوچی نا اکھرا کے نور بنا دینا ہے اور اپنا کی مقام ہوئے گا سانی نا کوئی میرے سانے کبھی لگ Yeah.
خلقتم على سبحان الله سبحان الله بلکہ سنیے اگر اس میں مفعول تے لائیے تے معنی بنے گا نبی او ہوندا ہے جڑا آپ بھی اللہ ہے جڑا نیڑے رکھے او بھی اللہ ہے سبحان اللہ نبی او ہوندا ہے جڑا خود بھی اللہ تے جدی نسبت ہو رہے او بھی میرا نبی نبیاں چوں وی اللہ تے نسبت ہو گئی کالے رنگ دی صفت قرآن دی ذات حبشی ذات اس پاس ہے مارا چھکے ٹکڑے گزارا کرن والا نک موٹا ہوٹ موٹے پیروں دی پیائیاں پھٹیاں تے نسبت ہو گئی اس نبی نال جڑا نبیاں کو اللہ فرمایا انی سمعت تکفا نازے کہ یا بلال ہو فل جنہ بلال تو مکہ دیاں کلیاں وچ بیٹھا سر پیا تے قرآن دی آواز نوں چرن سبحان اللہ نبی واسطے علم ضروری
اگر لئیے نبان کو کہ نبی دا مانا دے گا خبران دین والا خبران دین والا اے بھرا نہیں بیٹا فرشتی ہوئے خبران دین والا اے مکر دین نبی تیجن ہوندہ ہی کوئی نہیں نبی نہیں یہ تو علم نہیں نا خود بنی نہیں بے علم نمازی اوپرے فقیری آخر بے ایمانہ ہوں اُنہ چر ولی اللہ نے جنہ چر شریعت کا عالم نہ ہوئے ایمان درشن علم تو بغیر تے ولی نہیں بن سکتا علم تو بغیر نبی کی بن گیا یہ ہویا لوگ جھوٹے جڑا نبی خدا دے نبی او ہوندا ہے خدا تو بعد علم ہی لیا نبی آسان کرو بیٹا فرشتی ہوئے آل حضرت علی مرکت مجدد نبی نبی اللہ امام مولانا شام درہ تاجر بریلی آپ فرمان نبی نے مقام ہے سنو میرے نبی نے شان ہے نہیں نمی آپ فرمان میرے دلے حس پر ہے تیری نظر اللہ کا شکر ہے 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 اللہ کا